बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, कैसे हैं आप सब। दी एजुकेटर्स अनापत कैंपस सिस्टम में मिशाज़ी आपको खुशामदीद कहती हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह स्टूडेंट, आज हमारा सूरतुल अनफ़ाल का रुकू नंबर 10 मुकम्मल हुआ चाहता है। ओके, सूरतुल अनफ़ाल में 10 रुकू हैं, 75 आयात हैं और ये मदनी सूरत है। कुरान पाक की 8वीं सूरत है मदनी। ओके स्टूडेंट जी, आइए आप अपने बुक के पेज नंबर 25 पर आ जाएं। 25 पर जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीना, और वो जो काफ़रू, जिन्होंने कुफ़र किया, बादुहुम औलिया बाद, एक दूसरे के बाद, इल्ला मगर तफ़अलूहु, करोगे, इल्ला मगर तफ़अलू, ठीक है। तफ़अलू एक दूसरे के ये दोस्त हैं, रफ़ीक हैं, तकुन हो जाएंगे, फितना व फिल अर्दी, ज़मीन में, व फ़सादुन कबीर, और बहुत बड़ा फ़साद। जी तो स्टूडेंट, कल मैंने आपको बताया था कि अल्लाह ताला ने कहा है कि जब ये जो पीछे वाली आयत कल हमने पढ़ी थी उसी से रिलेटेड है ये, कि अगर वो तुमसे मदद चाहें और मदद करने के लिए आपने अपने तौर पर या फिर किसी भी आलमी सतह पर किसी से कोई मुआहिदा किया होगा दूसरी पार्टी के साथ, जिनके लिए ये, जिनकी वजह से ये मदद तलब कर रही हैं, तो स्टूडेंट फिर अल्लाह ताला ने कहा है कि आपने अपने तौर पर या आलमी सतह पर कोई मुआहिदा किया हुआ है या कोई अहद किया हुआ है तो आप उनकी मदद नहीं करेंगे। और अगर आप करेंगे तो इस वजह से ज़मीन में, ये देखें, ज़मीन में बहुत बड़ा फ़साद हो जाएगा, ठीक है। क्यों? अगर आप उनकी मदद करेंगे तो वो आपस में एक दूसरे के रफ़ीक हैं, मगर अगर तुम उनकी मदद करोगे तो इस वजह से, क्योंकि आपको अपना अहद तोड़ना पड़ेगा, और अगर अहद तोड़ोगे, अहद तोड़ने की वजह से जो आपने अपने तौर पर या किसी आलमी सतह पर उनसे किया हुआ है, अगर आप तोड़ोगे तो ज़मीन में बहुत बड़ा फ़साद हो जाएगा। और ठीक है, और अल्लाह ताला ज़मीन में फ़साद को बिल्कुल भी पसंद नहीं फरमाता। चले आइए दूसरी आयत की तरफ चलते हैं। वल्लज़ीना, और वो जो आमनू, जो ईमान लाए, व हाजरू, और हिजरत की, वजाहदू, और जिहाद किया, फ़ी में सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, वल्लज़ीना, और वो जो, अब यहाँ पे फिर जो मैंने आपको शुरू में बताया था ना, आवा, जगह दी, व नसरू, और मदद की, ये उन्हीं के बारे में आ गया जिन्होंने मुहाजिरीन को जगह दी। शुरू में मैंने आपको बताया था ना कि वो जो इंसार थे और मुहाजिरीन थे, उन्होंने उनको जगह दी थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा था ये एक दूसरे के भाई हैं। ऐसे ही हुआ था ना, मुआक़ात कायम की थी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर अल्लाह ताला ने उनके बारे में फरमाया, उलाइका, यही वो लोग हैं, हुमुल मुमिनून, सच्चे ईमान वाले, हक़्क़न सच्चे, ठीक है। ये अल्लाह ताला ने किन के बारे में कहा, किन लोगों के बारे में, वल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू, जिन्होंने जो ईमान भी लाए और हिजरत भी की और जिहाद भी किया अल्लाह की राह में, और यही वो लोग हैं जिन्होंने मदद की, और यही वो लोग हैं जो सच्चे मुसलमान हैं। ठीक है, हम वो मग़फ़िरतुन, उनकी मग़फ़रत है, यानी कि उनकी मग़फ़रत जो है वो यकीनी है, व रिज़्क़ुन, और रोज़ी है, करीमुन, इज़्ज़त वाली। अल्लाह ताला ने कहा है जिन्होंने अपने माल के साथ और ईमान भी लाए और अपने माल के साथ भी हिजरत की और हिजरत भी की और जिहाद भी किया मेरी राह में, और जगह भी दी हैं, और यही वो लोग सच्चे मोमिन हैं, और उनके लिए मग़फ़रत और इज़्ज़त की रोज़ी है। किन के लिए कहा गया? जो ईमान लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब आपने पुकारा उन्होंने ईमान भी लेके आए और आपके कहने पर अपने घर बाहर भी छोड़ दिए और हिजरत भी की और अल्लाह की राह में जिहाद भी किया, यही वो लोग हैं, और जिन्होंने उनको जगह दी, और यही वो लोग हैं जो जिनके लिए अल्लाह ताला ने, अल्लाह के यहाँ बख्शिश की रोज़ी भी है और इज़्ज़त की रोज़ी है, बख्शिश भी है और इज़्ज़त की रोज़ी है। आइए नेक्स्ट आयत की तरफ चलते हैं। वल्लज़ीना, और वो जो आमनू, ईमान लाए, मिन बादी, जी स्टूडेंट, जो शुरू में ईमान नहीं लाए मगर थोड़े अरसे बाद, ये देखा ना, वल्लज़ीना, और वो जो आमन, ईमान लाए, मिन बादी, बाद इसके, व हाजरू, और हिजरत भी कर ली, ठीक है। अब ये उन लोगों के बारे में कहा है जो ईमान तो लाए हैं
مگر انہوں نے ابھی تک ہجرت نہیں کی، کیونکہ ہجرت فرض ہو چکی تھی، مگر انہوں نے ابھی تک ہجرت نہیں کی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے ہاجروا اور ہجرت بھی کر لی، یعنی کہ جو لوگ مکہ میں تھے نا انہوں نے ہجرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پہ ابھی ہجرت نہیں کی تھی، مگر پھر انہوں نے تھوڑے عرصے کے بعد انہوں نے ہجرت بھی کر لی، وجاہدوا اور جہاد بھی کر لیا، معکم تمہارے ساتھ، فاولئک بس یہی وہ لوگ ہیں، منکم تم سے، واولی الارحام رشتہ دار، بعضهم اولی ببعض ایک دوسرے کے بعد، فی میں کتاب اللہ اللہ کی کتاب کے روح سے یا اللہ کی کتاب میں، ان اللہ بے شک اللہ، بکلی شیئن بکلی ہر، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، بکلی ہر اور نیکسٹ آ جائیں شیئن علیم، جی شیئن علیم ہر چیز سے، بکلی ہر شیئن چیز، علیم واقف ہے یا علم رکھتا ہے یا پھر جانتا ہے۔ جی اسٹوڈنٹ، اللہ تعالیٰ نے یہ ان لوگوں کے بارے میں کہا ہے جنہوں نے یہ دیکھیں اس کے بعد انہوں نے ہجرت کی مگر پہلے نہیں کی، یہ دیکھیں تھوڑے عرصے بعد میں ہجرت کی اور جہاد بھی کیا، یہی وہ لوگ ہیں جو تمہارے رشتہ دار بھی ہیں، یہ یعنی کہ جو انصار ہیں اور جو انصار اور مہاجرین ہیں نا ایک دوسرے کے رشتہ دار بھی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے لیے بھی روزی ہے، مگر یہ جو ہے نا پہلے جنہوں نے ہجرت کیا ان کو تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو سچے مسلمان ہیں اور ان کے لیے عزت کی روزی ہے، ٹھیک ہے، ان کے لیے زیادہ اجر ہے، مگر پھر اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں یہ بھی فرما دیا ہے، والذین وہ جو آمنوا ایمان لائے من بعد اس کے بعد اور ہجرت بھی کر لی انہوں نے، یہی وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے کے، اللہ تعالیٰ نے پہلے کہا تھا نا جو ہجرت کر لیتے ہیں وہ اور جو نہیں ہجرت کرتے تو ان کے لیے، پھر یہاں یہ والی جو آیت ہے نا اولی الارحام رشتہ دار ہیں، بعضهم ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، یعنی کہ جو رشتہ دار ہیں نا ایک دوسرے کے جنہوں نے ابھی تک ہجرت نہیں کی تھی اور جنہوں نے کی تھی وہ ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، بے شک اللہ ہر چیز پر، ٹھیک ہے، ان اللہ بے شک اللہ، بکلی ہر چیز، بکلی ہر شیئن چیز، علیم علم رکھتا ہے، اوکے اسٹوڈنٹ، علیم علم رکھتا ہے۔ یہ جو ہمارا رکوع تھا یہ ہو گیا مکمل، اب آتے ہیں اس کی ایکسرسائز کی طرف۔ آبو، یہ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، یہ آبو جگہ دی، پناہ دی، ٹھیک ہے، جنہوں نے انصار کے بارے میں یہ ورڈ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بھیجا ہے، آبو و نصرو، یہ دیکھیں آبو و جگہ دی اور مدد کی۔ اولی الارحام، یہ آج کی ہم نے رکوع میں پڑھا ہے، خون کے رشتہ دار، یعنی کہ جنہوں نے پہلے ہجرت نہیں کی تھی اور اس کے بعد انہوں نے ہجرت کی ہے اور یہ ایک دوسرے کے جو رشتہ دار ہیں وہی زیادہ حقدار ہیں، یعنی کہ وراثت میں، ٹھیک ہے، وراثت کی لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جنہوں نے ہجرت کر لی ہے وہی ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں۔ یہ دیکھیں یہ والا جو ورڈ ہے اولی الارحام، خون کے رشتہ دار، یعنی وراثت میں ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، ٹھیک ہے۔ استنصروا، جنہوں نے مدد چاہی، یہ دیکھیں یہ جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا نا کہ اگر وہ مدد آپ سے وہ مدد چاہتے ہیں اور آپ نے ان کی مدد کرنی ہے، مگر اس صورت میں آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں اگر آپ نے دوسری جن کی طرف وہ مدد مانگ رہے ہیں ان پہ آپ نے اپنے طور پر یا عالمی سطح پر کوئی معاہدہ کوئی عہد نہ کیا ہوا ہو، پھر آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ ورڈ وہی ہے نا اسٹوڈنٹ۔ نیکسٹ آ جائیں سوال کی طرف۔ جی اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفال کی ان آیات میں قیدیوں کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ اگر تم ان کے دلوں میں کچھ بھی بلائی دیکھو، ٹھیک ہے، جو بھی ان کے دل میں بلائی تھوڑی سی بھی نیکی معلوم ہو جائے تمہیں ان کے بارے میں، یا جنہوں نے اپنے دل میں سوچ لیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو دلوں کے حال جانتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو انہوں نے فدیہ دیا ہے میں اس سے ان کو بہتر عطا کرنے والا ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ہجرت اور نصرت کے بارے میں کیا باتیں ارشاد فرمائی ہیں؟ جی اسٹوڈنٹ، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یہی جو جنہوں نے اپنے مال کے ساتھ اور جنہوں نے ہجرت کی ہے اللہ کی راہ میں اور جہاد بھی کیا ہے اور پھر انہوں نے جگہ بھی دی ہے، اور یہی وہ سچے مسلمان ہیں اور ان کے رب کے ہاں بہت زیادہ عزت والی بخشش بھی ہے اور عزت والی روزی بھی ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹ، آئی ہوپ سو کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اور یہ نیکسٹ ہے
آیت ہے، یہ آیت کے اندر سے انہوں نے لیا، والذین آمنوا، اور جو لوگ آمنوا ایمان لائے، و ہاجروا اور ہجرت کی، و جاہدوا جہاد کیا، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، والذین اور جنہوں نے آووا و نصروا، آون جگہ دی، و نصروا اور مدد کی، اور اولئک یہ ہم المؤمنون، اسٹوڈنٹ یہی سچے مسلمان ہیں۔ اوکے اسٹوڈنٹ، آئی ہوپ سو کہ سب کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔